अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ की खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। 2000 रुपए के नोटों का चलन घट गया। मार्च 2018 का 3.27%, नवंबर तक 1.75% हो गया। ग्रेटर हैदराबाद के 2 मुकामात पर जानवरों के शमशान घाट होंगे। रियासती हुकूमत ने एक अहम फैसला करते हुए 104 सर्विस की खिदमात को बंद कर देने का किया फैसला और इस स्कीम के तहत खिदमात अंजाम देने वाले 1250 मुलाजमीन की खिदमात दूसरे स्कीमात के लिए हासिल करने का किया फैसला। तेलंगाना आरटीसी ने आरटीसी बसों में पैदा हुए 2 बच्चों को ताहयात मुफ्त सफर की सहूलत देने का किया फैसला। ये 2 लड़कियां आरटीसी बस में दौरान सफर पैदा हुई थी, जिन्हें अब ताहयात मुफ्त सफर की सहूलत। वजीर एक्साइज व प्रोहिबिशन वी श्रीनिवास गौड़ ने कहा, नशे की हालत में गाड़ी चलाते हुए हादसात के जिम्मेदार अफराद को सख्त सजा देने के सिलसिले में अनकरीब एक्शन प्लान तैयार किया जाएगा। मुल्क में साइबर सिक्योरिटी कोर्स को करियर के तौर पर इंतखाब करने वालों के लिए IT के सबसे बड़े इदारे माइक्रोसॉफ्ट ने खुसूसी तरबियती प्रोग्राम को किया मुतारिफ। मजलिसी मलकपेट रुकन असम्बली अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला ने मलकपेट हलके में नए BT रोड्स, न्यू CC रोड्स और न्यू VDCC रोड के कामों का किया आगाज। मास्क के उसूल की खिलाफ वर्जी करने पर 5000 से ज्यादा अफराद पर जुर्माने। ओमिक्रॉन के खतरे के दरमियान कोविड-19 की एक नई किस्म। तेलंगाना में हुकाम ने अवामी मुकामात पर मास्क पहनने को दिया लाजमी करार। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मन 10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन 10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। मुल्क में 2000 रुपए के नोटों के चलन में भारी गिरावट आई है। मार्च साल 2018 में जुमला नोटों में 3.27% 2000 रुपए नोटों का चलन था, जो अब घटकर 1.75% हो गया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जानिब से अचानक बड़े 500 और 1000 रुपए के नोटों की बर्खास्तगी के बाद मार्केट में करेंसी नोटों का जो बहरान पैदा हो गया था, उसको दूर करने के लिए पहले 2000 रुपए के नई नोट मार्केट में मुतारिफ करवाई गई थी। इसके बाद 500 और दीगर कदर की नई नोट्स बाजार में दस्तयाब होने के बाद 2000 रुपए की नोटों को आहिस्ता आहिस्ता बाजारों से कम कर दिया गया। गुज़िश्ता महीने नवंबर तक मार्केट में 2000 रुपए के सिर्फ 1.75 नोटों का चलन पाया गया। फिलहाल मार्केट में साल 2018 मार्च में 336.3 करोड़ जुमला 3.27% 2000 रुपए के नोट मार्केट में दस्तयाब थे, जिसके चलन में आहिस्ता आहिस्ता कमी आ रही और पहले से तैयार शुदा प्लान के तहत 2000 रुपए के नोटों की इशात में कमी लाई जा रही। मरकजी मुमलिकती वजीर फाइनेंस पंकज चौधरी ने राज्यसभा में एक सवाल का जवाब देते हुए कहा है कि साल 2018-19 के बाद से 2000 रुपए के नोटों की इशात में कमी आई है। चंद नोट्स फट जाने की वजह से भी 2000 रुपए के नोटों के चलन में कमी आई है। बहुत जल्द ग्रेटर हैदराबाद में जानवरों को नजर आतिश करने वाले शमशान घाट कायम होंगे। GHMC अहदेदारों की जानिब से 2 मुकामात LB नगर के जोन फतेहुल्लागुड़ा और कुकटपल्ली के जोन महादेवपुर के एनिमल केयर सेंटर्स में जानवरों को नजर आतिश करने वाले शमशान घाट कायम करने की तजवीज रखते हैं।
پیپل فار اینیملز اور راگا فاؤنڈیشن کو یہ ذمہ داری سونپی جا رہی۔ نظر آتش کرنے کے ساز و سامان، برقی کی سربراہی، عملے کا تقرر اور دوسری تمام ذمہ داریاں ان اداروں کی ہوں گی۔ ایک جانور کو نظر آتش کرنے کے 2500 روپے فیس وصول کی جائے گی۔ اس کے علاوہ آوارہ کتوں اور دوسرے جانوروں کی موت پر نظر آتش کرنے کی اخراجات GHMC برداشت کرے گی۔ GHMC کی جانب سے اس کا 1-2 دن میں سرکاری طور پر اعلان کرنے کا امکان ہے۔ ریاستی حکومت نے ایک اہم فیصلہ کرتے ہوئے 104 سروس کی خدمات کو بند کر دینے کا فیصلہ کیا اور اس اسکیم کے تحت خدمات انجام دینے والے 1250 ملازمین کی خدمات دوسرے اسکیمات کے لیے حاصل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دیہی علاقوں میں مختلف کوہنہ مشق امراض میں مبتلا مریضوں کو ماہانہ طبی ٹیسٹوں کا انعقاد کرتے ہوئے 1 مہینے پر مشتمل ادویات تقسیم کرنے کے لیے 104 سروس کی خدمات سے استفادہ کیا جا رہا ہے۔ ان 104 سروس میں ڈاکٹر ANM، فارماسسٹ، لیب ٹیکنیشینز موجود رہتے ہیں۔ حکومت کی جانب سے ہر گاؤں میں دواخانہ قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے 104 سروس کی خدمات بند کی جا رہی۔ تلنگانہ RTC نے RTC بسوں میں پیدا ہوئے 2 بچوں کو تاحیات مفت سفر کی سہولت دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ 2 لڑکیاں RTC بس میں دوران سفر پیدا ہوئی تھی، جنہیں اب تاحیات مفت سفر کی سہولت رہے گی۔ RTC کے مینیجنگ ڈائریکٹر VC سجنان نے ایک بیان میں کہا ہے کہ دوران سفر بس میں 2 بچیوں کا جنم لینا قابل فخر ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دونوں لڑکیوں کو تحفے کے طور پر تاحیات مفت سفر کے پاس جاری کر دی گئے ہیں۔ پہلی لڑکی 30 نومبر کو پیدا ہوئی تھی، کوتاپلی گاؤں کے قریب ناگر کرنول ڈپو کی بس میں پیدا ہوئی، جبکہ دوسری لڑکی 7 دسمبر کو سدی پیٹ کے قریب بس میں پیدا ہوئی تھی۔ یہ بس آصف آباد ڈپو کی تھی۔ وزیر ایکسائز و پروہیبیشن وی سرینواس گوڑ نے کہا ہے کہ نشے کی حالت میں گاڑی چلاتے ہوئے حادثات کے ذمہ دار افراد کو سخت سزا کے سلسلے میں عنقریب ایکشن پلان تیار کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ مینوشی کی حالت میں ڈرائیونگ سے حادثات میں اضافہ ہوا ہے۔ اس طرح کے واقعات کو روکنے کے لیے سزاؤں کو مزید سخت بنانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے شہر میں پیش آئے حالیہ 2 واقعات کا حوالہ دیا، جس میں مینوشی کے بعد ڈرائیونگ سے ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ میں سزاؤں کو سخت کرنے سے متعلق قانون سازی سے قبل ملک اور بیرون ملک میں موجود قوانین کا جائزہ لیا جائے گا۔ مختلف ریاستوں میں اس سلسلے میں موجود قوانین کی تفصیلات حاصل کی جا رہی۔ انہوں نے کہا کہ اگر مینوشی کی حالت میں کسی نے حادثہ کیا ہے تو پبز کے مالکین کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ محکمہ ایکسائز پبز کے لائسنس منسوخ کرنے میں کوئی تعامل نہیں کرے گا۔ وزیر ایکسائز نے کہا کہ مینوشی کے ذریعے ڈرائیونگ کے خلاف پولیس اور ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کی مہم میں مزید شدت پیدا کی جائے گی۔ ملک میں سائبر سیکیورٹی کورس کو کیریئر کے طور پر انتخاب کرنے والوں کے لیے IT کے سب سے بڑے ادارے مائیکروسافٹ نے خصوصی تربیتی پروگرام کو متعارف کیا ہے۔ کلاؤڈ ہائٹ، کیسنگ، RPS، سینئر جیٹکس لرننگ جیسے اداروں کے باہمی اشتراک سے اس کورس کو متعارف کیا جا رہا۔ اس پروگرام کے تحت 2022 تک 1 لاکھ افراد کو تربیت دینے کا نشانہ مقرر کیا گیا ہے۔ مہارت کے لیے اس کورس میں مختلف زاویوں کا احاطہ کیا گیا ہے اور تمام ماڈیولز کو اس کورس میں شامل کیا گیا ہے۔ یہ بات مائیکروسافٹ انڈیا پریزیڈنٹ مہیشوری نے بتائی۔ انہوں نے بتایا کہ اس کورس کا اصل مقصد سائبر سیکیورٹی میں ہر ایک کو مہارت فراہم کرنا ہے اور پروگرام کو تمام IT ماہرین کے لیے سہولت بخش تیار کیا گیا ہے، جس سے جانکاری اور مہارت حاصل کرنے میں آسانی ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ اس کورس کی تربیتی پروگرام میں شرکت کرنے والوں کو فنڈامنٹلز میں سرٹیفکیشن کو فراہم مفت کیا جائے گا۔ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر MIM پارٹی کی جانب سے ڈیولپمنٹ کام ملک پیٹ حلقے میں کیے گئے۔
नई बीटी रोड, नई सीसी रोड, नई वीडीसी रोड और सालार मिल्लत नई कमेटी हॉल अकबरबाग डिवीजन में तामीर मलकपेट के साथ सैयद मिनाजुद्दीन कॉरपोरेटर अकबरबाग, जीएचएमसी डिपार्टमेंट के अफसरान और रिहायशी लोग, एमआईएम अकबरबाग डिवीजन के सीनियर लीडर, वार्ड मेंबरान और दीगर लीडर भी मजलिसी रुकन असम्बली के साथ मौजूद थे। तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी पर जोर दिया है कि वो सिंगारेनी में 4 कोल ब्लॉक्स की नीलामी रोक दे, जैसा कि मरकजी कोयला वजारत की तजवीज़ है। सिंगारेनी में 4 कोल ब्लॉकों को नीलाम करने के मरकजी हुकूमत के इक़दाम की मुखालिफत करते हुए तमाम मजदूर यूनियनों ने 3 दिन की हड़ताल की कॉल दी थी। सीएम ने वजीर आजम को खत लिखकर यूनियन कॉल की तजवीज़ को रोकने की दरख्वास्त की थी। वजारत अपने खत में सीएम ने कहा है कि सिंगारेनी कॉलरीज कंपनी हर साल 65 मिलियन टन कोयला पैदा कर रही और तेलंगाना, एपी, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु रियासतों में थर्मल पावर प्लांट्स की जरूरियात को पूरा करने में कुलीदी किरदार अदा कर रही। उन्होंने कहा कि रियासत की तकसीम के बाद रियासत में 2014 में बिजली की ज्यादा से ज्यादा मांग 5,661 मेगावाट थी और मार्च 2021 तक ये बढ़कर 13,688 मेगावाट हो गई और थर्मल पावर की पैदावार के लिए कोयले की बिला तातिल फराहमी जरूरी है। सिंगारेनी जरूरियात की बुनियाद पर रियासती हुकूमत ने कानकनी के कई लाइसेंस जारी किए थे, जिनसे मरकज वाकिफ है और मरकजी कोयला वजारत ने भी इसका हरी झंडी दे दिया है। वजीर आला ने वजीर आजम पर जोर दिया कि वो मरकजी वजारत कोयला को हिदायत दे कि वो मरकजी वजारत के ट्रेंच 13 के तहत JBROC 3 और श्रावणपल्ली और KK 6 UG ब्लॉक की नीलामी को रोके, क्योंकि इससे सिंगारेनी के दायरे इख्तियार के तहत जरूरियात पर मनफी असर पड़ेगा। कोयले के लिए उन्होंने PM पर जोर दिया कि वो ये ब्लॉक्स सिंगारेनी कंपनी को अलॉट करें। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की सरपरस्ती में सालार मिल्लत कम्युनिटी हॉल में पुरानी पानी की टांकी के करीब तकरीबन 400 मुफ्त हेल्थ इंश्योरेंस श्रम कार्ड्स की तकसीम अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला मलकपेट रुकन असम्बली के हाथों अमल में आया। इस मौके पर मोहम्मद सैफुद्दीन शफी कॉरपोरेटर ओल्ड मलकपेट डिवीजन और साउथ जोन GHMC के डिप्टी कमिश्नर रजनीकांत, तेलंगाना स्टेट लेबर डिपार्टमेंट के डिप्टी कमिश्नर श्याम सुंदर और लेबर ऑफिसर प्रभाकर, GHMC UCD डिपार्टमेंट स्टाफ के अलावा दीगर सीनियर लीडर व सरगर्म कारकुन भी मौजूद थे। और जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला साहब की ख़ास नुमाइंदगी पर 300 से ज़ायद ई-श्रम फ्री हेल्थ कार्ड आज तकसीम किया गया है सालार मिल्लत कम्युनिटी हॉल खदीम मलकपेट में। ये हेल्थ कार्ड सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जानिब से है। इस पे लेबर डिपार्टमेंट के डिप्टी कमिश्नर साहब, GHMC डिप्टी कमिश्नर रजनीकांत रेड्डी साहब और लेबर ऑफिसर्स सभी यहाँ पर आए और आकर जो है सो इस हेल्थ कार्ड के बारे में पब्लिक को जो है सो इसके बारे में
बताया गया है کہ ہیلتھ کارڈ کے کیا کیا بینیفٹ ہے. اس پہ ایکسیڈنٹل انشورنس 1 لاکھ کا ہے, اور اگر خدا نخواستہ اگر کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے کسی ایکسیڈنٹ سے تو اسے 2 لاکھ دیا جائے گا. یہ مجلس اتحاد المسلمین کی خاص نمائندگی پر یہ کیمپ یہاں پر منعقد کیا گیا ہے. 300 سے زائد لوگوں کو فری ہیلتھ کارڈ یہاں پر جو ہے سو ڈسٹریبیوشن کیا گیا ہے جناب احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب کے ہاتھوں. اس موقع پر صدر و معتمدین سرگرم کارکنان مجلس اتحاد المسلمین اور UCD کے اور GHMC کے سبھی آفیشل یہاں پر موجود تھے. شکریہ. خدا. کویت نے کووڈ-19 اومیکرون کے اپنے پہلے کیس کی تصدیق کی ہے. کویت نیوز ایجنسی نے یہ بات بتائی ہے. وزارت صحت اور روک تھام محب نے کہا ہے کہ مختلف قسم کا پتہ چلا ہے. ایک یورپی شہری جو ایک افریقی ملک سے آیا تھا, کناز سے بات کرتے ہوئے ڈاکٹر عبداللہ السناد نے کہا ہے کہ مسافر کو پہلے بھی کووڈ-19 ویکسین کی دونوں خوراکیں مل چکی ہیں اور اب وہ ادارہ جاتی قرنطینہ میں ہے. انہوں نے مزید کہا ہے کہ وزارت نے ضروری اقدامات اٹھائے ہیں. احتیاطی تدابیر جب سے متعدد ممالک نے نیا قسم دریافت کرنے کا اعلان کیا ہے. فی الحال کویت میں کووڈ-19 کی وبائی صورتحال مستحکم ہے. السناد کے مطابق تاہم شہریوں اور رہائشیوں کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ اس کے پھیلاؤ کو روکنے میں وزارت کی مدد کے لیے بوسٹر شاٹ لیں. کویت میں بدھ کے روز 18 صحت یاب 1 موت اور 33 نئے کووڈ-19 انفیکشن ریکارڈ کیے گئے, جس سے کویت میں کیسز کی تعداد 4,13,588 ہو گئی. ناظرین, وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا. ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں پہلی بار ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کی فخریہ پیشکش. 100 اسکوائر یارڈز کی خریداری پر رجسٹری مفت پائیں. یہ پیشکش محدود ہے. JP ڈائمنڈ ہلز فیز 1 کی شاندار کامیابی کے بعد ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کے چیئرمین حافظ محمد جعفر کی ایک اور مایناز پیشکش. فیز 2 اور فیز 3 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ 4 لاکھ اور 5 لاکھ میں دستیاب ہے. جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں مقابل رہائش آبادی سے متصل. الیکٹریسٹی, واٹر, BT روڈز, پارک, فٹ پاتھ, RTC بس, شجرکاری اور مسجد کی سہولیت کے ساتھ گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ, کلیئر ٹائٹل, اسپاٹ رجسٹریشن, گیٹڈ کمیونٹی, کتھور منڈل, شمشاباد ایئرپورٹ سے محض 25 منٹ کی دوری پر. بکنگ جاری ہے. جلد از جلد ربط پیدا کریں. ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز, میر عالم ٹینک, انصاری روڈ, حیدرآباد. آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر. 2000 روپے کے نوٹوں کا چلن گھٹ گیا. مارچ 2018 کا 3.27%, نومبر تک 1.75% ہو گیا. گریٹر حیدرآباد کے 2 مقامات پر جانوروں کے شمشان گھاٹ ہوں گے. ریاستی حکومت نے ایک اہم فیصلہ کرتے ہوئے 104 سروس کی خدمات کو بند کر دینے کا کیا فیصلہ, اور اس اسکیم کے تحت خدمات انجام دینے والے 1250 ملازمین کی خدمات دوسرے اسکیمات کے لیے حاصل کرنے کا کیا فیصلہ. تلنگانہ RTC نے RTC بسوں میں پیدا ہوئے 2 بچوں کو تاحیات مفت سفر کی سہولت دینے کا کیا فیصلہ. یہ 2 لڑکیاں RTC بس میں دوران سفر پیدا ہوئی تھی, جنہیں اب تاحیات مفت سفر کی سہولت. وزیر ایکسائز و پروہیبیشن وی سنواس گوڑ نے کہا, نشے کی حالت میں گاڑی چلاتے ہوئے حادثات کے ذمہ دار افراد کو سخت سزا دینے کے سلسلے میں عنقریب ایکشن پلان تیار کیا جائے گا. ملک میں سائبر سیکیورٹی کورس کو کیریئر کے طور پر انتخاب کرنے والوں کے لیے IT کے سب سے بڑے ادارے مائکروسافٹ نے خصوصی تربیتی پروگرام کو کیا متعارف. مجلسی ملک پیٹ رکن اسمبلی احمد بن عبداللہ بلالہ نے ملک پیٹ حلقے میں نئے BT روڈز, نیو CC روڈز اور نیو VDCC روڈ کے کاموں کا کیا آغاز. ماسک کے اصول کی خلاف ورزی کرنے پر 5000 سے زیادہ افراد پر جرمانے. اومیکرون کے خطرے کے درمیان کووڈ-19 کی ایک نئی قسم. تلنگانہ میں حکام نے عوامی مقامات پر ماسک پہننے کو دیا لازمی قرار.
इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।